بڑا مزہ ہے جو ایسے میں دید ہو جائے، بڑا مزہ ہے جو ایسے میں دید ہو جائے، بلا شکوف یہ محفل سعید ہو جائے، نقاب اٹھا کے اچانک اگر چلے آؤ، تمہارے چاہنے والوں کی عید ہو جائے۔ آبی جا آبی جا اے میرے منتظر، آبی جا آبی جا لفظ دیکھنے، بار میں امام اگے اپیل کر رہے ہیں، گزارش کر رہے ہیں اپنی طرف تواڈی طرف، آپ کی عظمت کا لفظوں میں کیسے ہو اظہار، آبی جا آبی جا آبی جا اے میرے منتظر، سانی ویکھنی سرگو دیا لے آجو آجو آبی جا آبی جا اے میرے منتظر، آبی جا آبی جا اے میرے منتظر، آبی جا آبی جا سبحان اللہ۔ باہر میں آ کے آگے اپیل کر رہے ہیں، تواڈی طرفوں اپنی طرفوں اپیل پیا کردا، آبی جا آبی جا بہ جاؤ بھائی بہ جاؤ اور کیا کھے، ہاں رخ سے پردہ ہٹے سفر گئے بت کٹے، رخ سے پردہ ہٹے بسم اللہ، کون کون منو مشیت بٹے، کون کو اگلی گل سنی نہ جو حسین، دنیا کر لے ایک نظر میں چودہ کا دیدار، بسم اللہ بسم اللہ، اے محمد سے محمد کا خلاصہ قائم، آپ تری دید سے آنکھوں کے یہ ساغر جی میں، اے محمد سے محمد کا خلاصہ قائم، آپ تری دید سے آنکھوں کے یہ ساغر بھر لے، وجہ یزدان سے معصوم نقابے تو ہٹا جی میں، سفرے گئے بت کٹے، جنہاں نے لفظاں نال پیار ہے، سفرے گئے بت کٹے، کون کون منور مشیت بٹے، کون کون منور مشیت بٹے، دنیا کر لے ایک نظر میں چودہ کا دیدار، سارے بولو ہائے دری، بار میں آگے آگے نکاح خان جی اپیل کر رہے ہیں، گزارش کر رہے ہیں، ریکویسٹ کر رہے ہیں، گل کڑی پیادا اس کے ایمان چاہت
تمہیں ہے کھلبلی دیکھنے کے لیے ایک دفعہ پھر علی. جاگو جاگو یار, بسم اللہ کرو. اس کے ایمان حد میں ہے کربلے دیکھنے کے لیے ایک دفعہ پھر علی, ایک دفعہ پھر علی. کب سے رستہ دیکھ رہی ہے کعبے کی دیوار, بسم اللہ کرو. قصیدہ میں وہ پڑھنا چاہتا جس قصیدے تے منو تین شبان نو چکشیاں تو ایوارڈ ملے مولا دی ذوالفقار. سناوا جی, میں پورے ملک قصیدہ پڑھے, میرا دل ہے جو اتھے پڑھا. اجازت ہے سنا لو, پریشان تو نہیں. نہ پوچھئے کہ کیا حسین ہے یا حسین ہے, نہ پوچھئے کہ کیا حسین ہے, نہ پوچھئے کہ کیا حسین ہے یا حسین ہے, نہ پوچھئے کہ کیا حسین ہے یا حسین ہے, نہ پوچھئے کہ کیا حسین ہے. میں ویکھنی ہے زبان کیڑی ہے جڑی علی علی نہیں کردی. یا حسین ہے, نہ پوچھئے جڑا بندہ آیا عرفان شاہ جی نہ بولیا اس قصیدے تھے خود میں کولیا کیا ہن ہے اس ماں افہم سن اور سمجھ جاگی. یا حسین ہے, نہ پوچھئے کہ کیا علی کا دل اور فاطمہ کا چین راضی ہو, یہ لازمی ہے شاہ مشرقین راضی ہو. علی کا دل اور فاطمہ کا چین راضی ہو, یہ لازمی ہے شاہ مشرقین راضی ہو. بتا دیا نبی کے طویل سجدے نے نماز اس کی ہے جس پہ حسین راضی ہو. نہ پوچھئے, اے حد سلامت رہے. بولو بولو جن اللہ زبانت جی, بسم اللہ کر, بسم اللہ کر. سارے بولو ہائے داری. نہ پوچھئے کہ کیا آباد رہو سلامت رہو. سلام ہے اس بندے نو جڑا بندہ بولے بسم اللہ کر. شہید ہو کے جو دار فنا سے اٹھتا ہے, سخی حسین کی ماں کی دعا سے اٹھتا ہے. شہید ہو کے جو دار فنا سے اٹھتا ہے, سخی حسین کی ماں کی دعا سے اٹھتا ہے. مرے حسین کے غم میں کوئی زمانے میں, جہاں بھی دفن کرو کربلا سے اٹھتا ہے. نہ پوچھ آباد رہو سلامت رہو. تسا جی ہو بلند کر کے, دو میں ہاتھ بلند کر کے بولو بولو سخی لال کر. بسم اللہ کر. نہ پوچھئے کہ کیا حسین ہے, جڑے بندے سرگو دیا لے آج بعد شامل نہیں ہوئے سچا میں بھائی. بسم اللہ کر. خدا کے ذہن کا دنیا میں ذہن زندہ ہے, سنا کی نوک پہ زہرا کا چین زندہ ہے. خدا کے ذہن کا دنیا میں ذہن زندہ ہے, سنا کی نوک پہ زہرا کا چین زندہ ہے. نہ پوچھ وقت کی ان بے زباں کتابوں سے, سنو آزاد سمجھو حسین زندہ ہے. نہ پوچھ بسم اللہ کر. ہائے داری بسم اللہ کر. ہائے داری. نہ پوچھئے کہ کیا حسین ہے یا حسین ہے, نہ پوچھئے کہ کیا حسین ہے یا حسین ہے, نہ پوچھئے. جڑے بندے اج سنتے بیٹھے ہیں زندگی نہ امید ہو جاتی بت پرستی مزید ہو جاتی ہے. زندگی نہ امید ہو جاتی ہے بت پرستی مزید ہو جاتی ہے. سر نہ دیتے گر حسین ابن علی, ساری دنیا یزید ہو جاتی. نہ پوچھئے. بولو بولو جن اللہ زبان ادا کی تھی. بسم اللہ کر جی, بسم اللہ. آئے داری. نہ پوچھئے کہ کیا جس بندے
کدی دار نہیں دیتی سرگودی علیہ کنڈ کرے شرط دل وچ محبت حسین ہوے اپنے آپ تے ناظری بادشاہ دے ذکر تے نازے چار سترہ سے سواں بے ساخت منہ چ علی علی ہوے بسم اللہ کراں وجود حق اکمل دلیل ہونا تھا علی کے لال کو فخر خلیل ہونا تھا وجود حق اکمل دلیل ہونا تھا علی کے لال کو فخر خلیل ہونا تھا ذلیل شام نے مانگی تھی اس لیے بیعت اسے حسین کے ہاتھوں ذلیل ہونا تھا نہ پوچھ بسم اللہ تو پیچھے پیچھے بندے جڑے نہ اسرے سومن بھکمن نے اللہ بسم اللہ یا رسول اللہ نہ پوچھئے کہ کیا حسین ہے جڑیاں دو سترہ کھڑ لگا پیر عرفان شاہ جی ممبر حسین تے سرگودی علیہ ہاتھ تھے تین چار شبان درمیانی رات میں حافظ آباد شاہ جمال پڑھی 35 to 40 دفعہ میں سترہ آکھیاں اگر سمجھ آ گئی فضائل دی معراج ہو سی سرگودی علیہ ایڈیاں پیاریاں سترہ نہ کدی لکھیاں نہ سنیاں نہ پڑھیاں اگر سمجھ آ گئی فضائل دی معراج ہو سی دو سترہ خنجر پہ رکھ کے اپنی شہرگ حسین نے خنجر پہ رکھ کے اپنی شہرگ حسین نے جنہوں نے نہیں سمجھائی پھر آدھا خنجر پہ رکھ کے اپنی شہرگ حسین نے شہرگ کے جو قریب تھا اس کو بچا لیا نہ پوچھی تواڑی زندگی ہوئے بسم اللہ کا بسم اللہ کا بسم اللہ کا نہ پوچھئے شبیر اگر محسن اسلام نہ ہوتا نادر کو نگر ہوتے نادر کو نگر ہوتے اسلام کا انکار رسالت سر انجام نہ ہوتا نہ پوچھئے کہ کیا حسین ہے یا حسین ہے نہ پوچھئے کہ کیا حسین ہے راضی بیٹھے ہو دعا کر دیا وے بھائی جان تسی دعا کرنی ہے تسی یہ تھکے نہ ہو بیٹھے دو سترہ ہو رکھا بسم اللہ کرا جا گیا دو سترہ شبیر نے مکہ کو چھوڑا تو ساتھ ہی شبیر نے مکہ کو چھوڑا تو ساتھ ہی جنہوں نے نہیں سمجھائی پھر آدھا شبیر نے مکہ کو چھوڑا تو ساتھ ہی کعبہ لپٹ کے قدموں سے کربل چلا گیا نہ پوچھئے کہ ہوئے جنہیں سمجھ آئی بسم اللہ ہائے داری نہ پوچھئے کہ کیا حسین ہے یا حسین ہے نہ پوچھئے کہ کیا حسین ہے یا حسین ہے نہ پوچھئے زندگی کا پتہ کوئی نہیں سنگو دیا لیا دو سترہ ہو رہا تھا یوں تو خدا سے مانگنے جنت چلا تھا میں جنہوں نے نہیں سمجھائی پھر آدھا یوں تو خدا سے مانگنے جنت چلا تھا میں کرب و بلا کو دیکھ کے نیت بدل گئی نہ پوچھئے ہاتھ سلامت رہن بسم اللہ کا نہ پوچھئے کہ کیا میرا روح بن گئے دو سترہ ہو رہا تھا دو سترہ سرگودی علیہ سائیں منظور ہے دلگیرانی مرحوم ڈھیری والے عقیدے والا سید دو سترہ سید حسین بادشاہ دی چاندی بھائی نے لکھی ہیں اخیر کر دیتی سر چاوے سائیں یہ فرما رہے لفظ نہیں بھی شیوائے شبیر میں نہیں لفظ نہیں بھی شیوائے شبیر میں نہیں جنہوں نے نہیں سمجھائی پھر آدھا سائیں یہ فرما رہے لفظ نہیں بھی شیوائے شبیر میں نہیں وہ بھی ملے گا جو تیری تقدیر میں نہیں نہ پوچھی ہوئے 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 بسم اللہ
بسم اللہ کرو. جی میں لکھ واری نہ پوچھئے کہ کیا لوگو انیس کی یہاں جتنی بھی گزر گئی گزری ہے اس لیے کہ گزارا حسین ہے نہ پوچھئے. شمر کے ہاتھ پہ خنجر نے خودکشی کر لی جنہوں نے نہیں سمجھ آئی پھر شمر کے ہاتھ پہ خنجر نے خودکشی کر لی کٹے بھی سارے گلے ہیں مرا بھی کوئی نہیں نہ پوچھئے. آؤ